وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے میٹرک امتحانات میں لاہور بورڈ کے پوزیشن ہولڈرز طلباء و طالبات کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پوزیشن ہولڈرز طلباء کو ٹرافیاں، تعریفی سرٹیفکیٹ اور انعامات دیے۔ وزیر اعلیٰ نے اعلیٰ تعلیم کے لیے پوزیشن ہولڈرز کی فیس کی ادائیگی کا اعلان بھی کیا ہے۔ ہمارے نمائندے فصیح اللہ اس ملاقات کا احوال بتائیں گے۔ جی فصیح، آج بالکل میٹرک کے امتحان میں جو لاہور بورڈ کے پوزیشن ہولڈر ہیں ان کو آج وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے اپنے آفس میں مدعو کیا گیا تھا، اور تمام جو پوزیشن ہولڈر ہیں انہوں نے آفس میں وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات کی، اور اس ملاقات میں انہوں نے اعلیٰ تعلیم کے لیے پوزیشن ہولڈرز کی فیس کی ادائیگی کا جو اعلان ہے وہ کیا۔ ساتھ ہی ساتھ وزیراعلیٰ کا کہنا تھا کہ طلبہ کی تعلیم کے تمام اخراجات جو ہیں وہ حکومت پنجاب ادا کرے گی، اعلیٰ تعلیم کے لیے والدین پر بوجھ نہیں بنا چاہتی، اور معصوم طلبہ گھر کے حالات بتاتے آبیدہ ہو گئی، اس کی فوٹیج بھی جو ہے وہ دیکھی جا سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو مریم نواز تھی وہ اپنی نشست سے اٹھ کر ان تمام جو پوزیشن ہولڈر طلبہ جو آفس میں ان کے بیٹھے تھے ان کے درمیان آ کر بیٹھی اور ان سے گفتگو کی اور ان کے جو مسائل ہیں وہ سنے۔ اور اس موقع پر ایک طلبہ نے کہا کہ پہلے لوگوں نے وعدے پورے نہیں کیے، اب پتہ چل رہا ہے کہ مریم نواز ہماری جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ اپنے وعدے پورے کر کے دکھائیں گی۔ یہ جو طلبہ اور مریم نواز کے درمیان گفتگو ہوئی ہے، اسی طرح دیگر جو طلبہ تھے وہ ان کے درمیان بھی جو ہے وہ گفتگو جاری رہی، جبکہ مریم نواز نے پہلی پوزیشن ہولڈر کو 3-3 لاکھ، سیکنڈ کو 2-2 لاکھ، اور اسی طرح تھرڈ پوزیشن ہولڈر کو 1-1 لاکھ کے جو چیک ہے وہ انعام کے طور پر دیے ہیں۔